साउंड टेक 7 एक्शन। ऐसी भी ये दुआएं भी हैं ना कि जब आप अपनी बीवी से मुबाशरत करने लगे, हमने पिछली स्ट्रीम में बताई थी कि दुआ पढ़नी पड़ती है, नहीं तो बीच में शैतान आ जाता है, बच्चे शैतान की नस्ल बन जाते हैं। ठीक है, और कई मुसलमान हैं जो ये दुआ नहीं पढ़ते, तो क्या पता कि फिर कई औलादें जो मुसलमान बन के फिर रही हैं वो शैतान की औलादें हैं असल में। ये भी पूछ के चलें, आइएगा आप मौलवी साहब। अब अगर ये क्वेश्चन कर ही दिया तो आप तो ये जिन्नात वगैरह को मानते ही नहीं है, ना ही शैतानों को मानते हैं, तो आप किस मुंह से सवाल कर रहे हैं? मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ ना भाई, मैं मानता नहीं हूँ, ये अलग बात है। मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि दुआ जब पढ़ते, अगर मियाँ बीवी दुआ ना पढ़ें तो ये मसला क्यों पैदा हो जाता है? ये शैतान कैसे बीच में आ जाता है? मुबाशरत के शैतान शामिल कैसे हो जाता है बीच में? मुझे ये समझ नहीं आती कि शैतान कैसे आता है। शैतान ऊपर से आ रहा होता है, नीचे से आ रहा होता है, पीछे से आ रहा होता है, आगे से कहाँ होता है शैतान बीच में? अब आगे बीवी या पीछे बंदा है तो शैतान कैसे बीच में आ गया? ये पूछ के आपने मौलाना साहब से। मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि अभी कुछ दिनों पहले मैंने ये खुद पढ़ा है, मैं अभी तो मेरे पास का वो कोई रेफरेंस नहीं आ रहा, आपको आप लोगों की साइंस से ही रेफरेंस एक मुझे अगले दिन मिला है कि मैं एक वीडियो देख रहा था काफ़ी बड़े चैनल से, यूट्यूब के चैनल से। उसमें ये बता रहे थे कि एक रिसर्च हुई है जिसके ऊपर कि अगर आप पानी के ऊपर कुछ पढ़ के कुछ यानी कि कोई पॉजिटिव चीज़ करके कुछ पॉजिटिव कलमे अदा करके आप उसके ऊपर फूंकते हैं तो उसके ऊपर कुछ ऐसे असरात होते हैं, और कुछ नेगेटिव करके करें तो उसके ऊपर नेगेटिव होते हैं। हो सकता है कि करने से पहले अगर बंदा कोई दुआ पढ़ ले तो उसका कोई ना कोई, अभी इतनी एडवांस तो नहीं ना हुई साइंस। आपसे ये कहा था कि 150 साल पहले जो काम नहीं करती नहीं तो वैसे आपका अंदाजा क्या कि अगर बंदा दुआ ना पढ़े तो क्या होता होगा? शैतान आता कैसे होगा? मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, मैं समझना चाह रहा हूँ। आप इसे मैं बहुत सच्ची नीयत से समझना चाह रहा हूँ इस बात को। अच्छा हाँ अच्छा, तो उसमें ये है कि देखें इस्लाम में यानी कि ये इसलिए सिर्फ जो है ना बच्चे जो करने का है मेरे ख्याल से कि आपने सिर्फ ये करना है, तो बंदा हो सकता है कि जब अल्लाह के डर से वो ज्यादा यानी कि अगर ना पढ़े तो हो सकता है कि उसको अपने मकसद से हट जाए। तो अगर बंदा दुआ ना पढ़े और कॉन्डम लगा ले तो फिर भी ये मसला होगा, शैतान आएगा बीच में, या कॉन्डम शैतान को भी रोक लेता है? बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। नहीं तो वो तो जायज ही नहीं है। अच्छा, यानी कॉन्डम लगाना जायज नहीं है, तो शैतान आएगा बीच में कॉन्डम के साथ या नहीं आएगा? मैं ये पूछ रहा हूँ ना, क्योंकि औलाद तो फिर पैदा नहीं होगी, तो शैतान फिर आएगा बीच में या नहीं? या शैतान कहेगा अब इन्होंने कॉन्डम लगा लिया तो चलो यार दफा करो, करे, मैंने क्या करना बीच में, औलाद तो पैदा नहीं होगी। शैतान ने तो आपको लेने भेजा है ये। अच्छा नहीं, मैं आपसे जो बात पूछ रहा हूँ, शैतान क्या फिर भी कॉन्डम लगाने से भी बीच में शैतान आएगा कि नहीं? क्योंकि औलाद तो पैदा नहीं होनी उस बात, तो शैतान क्या कहेगा कि नहीं नहीं अब मैंने क्या करना है? ना वो उसने तो आपको भेजा है कि ले क्या और करो इससे, तो शैतान ने तो अच्छा, तो आपको फिर भेजा है। ऐसा भी तो हो सकता है ना कि कोई शैतान से भी बड़ा शैतान हो, वो दुआ भी ना पड़े और कॉन्डम में सुराख कर ले, तो शैतान बीच में आ ही ना सके, शैतान समझे कॉन्डम लगा हुआ है। तो शैतान तो इंसान के अंदर भी होता है, उसका हमजात होता है, उसको तो पता चल जाएगा फौरन का फौरन, वो आ जाएगा फिर। अच्छा अच्छा, जी वैसे हजरत मोहम्मद जो थे वो दुआ पढ़ा करते थे? बिल्कुल पढ़ा करते थे। तो बच्चा तो उनका कोई हुआ नहीं, तो दुआएं ऐसे ही पढ़ते रहे सारी? तो हुआ तो था, 2 हुए तो थे। नहीं तो हजरत आयशा के साथ जब करते थे तो दुआ पढ़ते थे या नहीं पढ़ते थे? तो वो अल्लाह के ऊपर है, वो कोई औलाद दे ना दे, ये तो नहीं नहीं, वाज़ह वैसे लिखा हुआ दुआ है। वो हजरत आयशा के साथ जब भी करते थे, जमा जमा शरीफ जब हजरत आयशा के साथ करते थे, जी जी तो क्या दुआ पढ़ा करते थे मुबाशरत वाली या हाँ नहीं? बिल्कुल पढ़ा करते थे। पढ़ा करते थे। तो फिर पढ़ा बीच करते में यानी रसूल वाले में रसूल इसलिए पढ़ा करते थे कि शैतान आ जाता था बीच में? उनके ऊपर तो शैतान, उनकी हदीस भी है ना कि हर बंदे के साथ एक हमजात होता है, शैतान होता है। तो किसी ने पूछा आपके साथ भी होता है, तो उन्होंने कहा मेरे साथ भी था लेकिन मैंने उसे मुसलमान कर लिया है, तो उनका तो फिर वो नबियों के तो नहीं ऊपर जो आता है होगा ना। बीच में ना, वो तो बीच में नहीं आता होगा। गालिब भाई ज्यादा खतरनाक सवाल एक और है, वो ये है कि हजरत अब्दुल्ला भी पढ़ते थे या नहीं पढ़ते थे, ये ज्यादा खतरनाक सवाल है। हाँ नहीं, मगर ठहरें जरा, अभी हम थोड़ा सा एक स्टोइक इस पे भी आते हैं, जरा थोड़ा सा पहले देख लें। हजरत मोहम्मद, इसका मतलब है फिर नहीं पढ़ते होंगे? पढ़ते थे, बिल्कुल एहतियातन पढ़ लेते थे। अच्छा पढ़ते थे, अच्छा तो नहीं, तो क्या चलें हजरत मोहम्मद वाला तो शैतान मुसलमान हो गया था, तो हजरत आयशा के साथ भी शैतान था या नहीं था? इसका मुझे इल्म नहीं है। अच्छा, यानी आप कह रहे हैं कि हर बंदे के साथ शैतान होता है मगर हजरत आयशा के साथ नहीं था?
میں نے کہا مجھے اس کا علم نہیں ہے. ظاہر بات ہے وہ بھی انسان تھی, ان کے ساتھ بھی ہوگا شیطان, ہوگا ان کے ساتھ بھی, وہ بھی دعا پڑھتی ہوں گی. اچھا یعنی تو یعنی آپ حضرت محمد اس لیے پڑھتے تھے کہ چلو میرے والا تو مسلمان ہے مگر یہ عائشہ والا نہ بیچ میں آ جائے کہیں. نہیں, ان کو حکم آیا ہوا نا تو وہ پڑھتی تھی, وہ تو اچھا پڑھتی تھی اپنے اس کے. نہیں تو حضرت محمد بھی تو پڑھتے تھے نا. دعا تو بندے نے پڑھنی ہوتی ہے, عورت نے تھوڑی پڑھنی ہوتی ہے, یا عورت نے بھی تو پڑھنی ہوتی ہے. عورت بندہ ہی ہے نا, وہ بھی عورت ہی ہے, یعنی کہ مخلوق ہی میرے ہے. خیال میں جب اصل میں پتہ کیا ہوتا ہے, اصل میں اب عورت اور بندہ کر رہے ہیں جمع آپس میں, جمع شریف, ٹھیک ہے, بندے نے بھی دعا پڑھ لی, عورت نے بھی دعا پڑھ لی. اب بندہ اور عورت نے آپس میں جمع کرنا شروع کر دیا, اور جو عورت اور بندے کے ساتھ شیطان ہے انہوں نے سائڈ پہ جا کے آپس میں جمع شروع کر دیا. نہیں نہیں, ان کو ضرورت نہیں ہے وہ. شیطان کو جمع کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپس میں نہیں کرتے. تو وہ ابھی ظاہری بات ہے, جب ان کا دل کرے تب کرتے ہوں گے. اچھا تو کرتے ہوں گے, تو مطلب شیطان جو ہے وہ صرف انسانوں کے ساتھ ہی جمع کرتے ہیں, آپس میں نہیں کرتے. نہیں, آپس میں بھی کرتے ہیں, ظاہری بات ہے, انہوں نے تو اپنی ان کے نسل بھی بچے بڑھانی. ہوتے ہیں, ان کے بچے ہوتے ہاں ہیں. ہوتے ہیں. تو ان کو بچے کون دیتا ہے؟ انسانوں کو تو اللہ دیتا ہے, تو شیطانوں کو بچے کون دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو بنایا, ظاہری بات ہے, ان کا سارا سسٹم وغیرہ بنایا یعنی ہوگا. ان کو بھی بچے جو ہے وہ اللہ ہی دیتا ہے ان کو, شیطانوں کو بھی. ہاں, تو اللہ تعالیٰ نے خود ہی کہا ہے نا کہ ہم تمہاری نسل کو بڑھاتے جائیں گے, ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان کو پیدا کرتے جائیں گے. اللہ ہی دیتا ہے ہر چیز, اللہ ہی کرتا ہے. نہیں, جب شیطان آپس میں جمع کرتے ہیں تو ان کو جو بچے دیتا ہے وہ اللہ ہی دیتا ہے. ہاں, اللہ دیتا ہے. ویسے اس کا مطلب ہے اللہ ہی اصل شیطان ہے. اچھا اسٹوئک, آپ کیا کہہ رہے تھے, ذرا وہ والا مسئلہ بھی دیکھ لیں. اسٹوئک نہیں, وہ مفتی صاحب مسئلہ ہاتھ ہیں, ان سے پوچھ لیں. خطرناک پوچھ مسئلہ لیں, ہے وہ آپ خود ہی پوچھیں مجھے تو پوچھیں پلیز, مجھے بھول گیا ہے, لٹرلی مجھے بھول گیا ہے. اچھا نہیں, میں نے یہ پوچھا تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں نا کہ جمعہ کے وقت پڑھنا ہی پڑتی ہیں دعائیں وغیرہ. تو وہ جو والد گرامی تھے حضرت عبداللہ ہاں بن عبد المطلب, کیونکہ اس وقت تو اسلام ابھی تھا نہیں, تو اس ٹائم پھر کیا کیسے پھر وہ معاملات کیسے ہیں وہ پھر؟ ہاں جی بتائیں ذرا پھر مجھے. جی, وہ ان کی کیا کہتے ہیں, اس ٹائم ان کے اوپر شریعت لاگو نہیں ہوتی ہوگی. ایسے تو پھر شراب اس بھی کا پہلے مطلب ہے شیطان تو بیچ میں آ جاتا ہوگا نا, کیونکہ دعا نہ پڑھیں تو شیطان آ جاتا بیچ میں. تو اس کا مطلب ہے جب حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ نے جمع شریف کیا ہوگا تو انہوں نے تو دعا نہیں پڑھی تھی, تو شیطان آ گیا ہوگا بیچ میں. نہیں, ان کی معاملہ اللہ تعالیٰ کے ثبوت ہے, اللہ تعالیٰ نے ہو سکتا ہے ان کو بچا لیا ہو. اچھا, اللہ تعالیٰ نے بچا لیا ہو مگر دعا نہیں انہوں نے پڑھی, کیونکہ وہ ان کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے نبی لے کے آنا تھا نا, تو اللہ تعالیٰ اس کی اپنی نبیوں کی حفاظت خود کرتا ہے, اور اچھا نبیوں تو میں اس سے کا جس مطلب کو ہے لے کہ کے آنا ہوتا ہے ان کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہوتا ہے. اچھا, یعنی حضرت محمد اس طرح بچے تھے. چلیں, یہ بات تو مجھے پتہ ہی نہیں تھی ویسے کہ ایسے بچایا ہوگا اللہ نے اس کو جماع کی چلے, اب دعا تو کے آپ بغیر. کو پتہ چل گئی ہے نا. ہاں چلیں, بہت آپ نے یقین کریں علم میں بہت اضافہ کیا, دل باغ باغ ہو گیا. اب آپ نے جیسا سوال اچھا, کیا مگر اس حساب سے اس پہ ایک ان کو پھکی دے دیتا ہوں, جو ہے نا, جو یہ انہوں نے کہا نا اس ٹائم شریعت لاگو نہیں تھی, تو میرے بھائی جو شریعت ہوتی ہے نا وہ دنیاوی یہ معاملات کی ہوتی ہے, شریعت اس کے ہوتے ہیں قانون, جو کہ اللہ کے قانون ہے نا کہ اس کی مخلوقات کس طرح کام کرتی ہیں, شیطان کدھر آ رہا ہے کدھر نہیں جا رہا, اس کے لیے شریعتیں نہیں آتی. وہ یہ نہیں ہوتا کہ نبی آتا ہے تو شیطان کا کہیں پہ جو ہے آنا جانا رک جاتا ہے یا اس کا آنا جانا آن ہو جاتا ہے. یہ شریعت ہے, دنیا کے اندر آپ نے قانون کیسے چلانا ہے اس کے لیے آتی ہے. تو جو آپ نے مثال پیش کی ہے وہ بالکل غلط ہے کہ جی اس ٹائم شریعت ان پہ لاگو نہیں تھی تو اس لیے وہ ان کو لیے ضروری نہیں تھا. اگر انہوں نے نہیں بولا تو اور اگر یہ اللہ کا قانون ہے کہ شیطان آ جاتا ہے بیچ میں تو پھر مسئلہ خراب ہے. نہیں, تو میں کہہ رہا ہوں نا اللہ تعالیٰ نے حفاظت کی ہوگی نا ان کی. ابھی ہمیں تو ویڈیو ریکارڈنگ تو نہیں پڑی ہوئی کہ ہم دیکھ کے آپ کو بتا دیں کہ ہاں جی. توبہ شرم کریں. آپ کیا امیجنیشن کر رہے ہیں یار آپ, نہیں, اس استغفر میں اللہ, ایسی امیجنیشن تو کبھی کسی نے بھی نہیں کی یار. یعنی کہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اب ساری باتیں وہ لکھی ہوئی تو نہیں ہے کہ ہر بات کو لکھا جائے. اب تو بندہ کئی ایسے کام کرتا ہے جو نہیں لکھتا کہ کتنے قدم میں نے چلے, اب یہ تو نہیں اس میں لکھا ہوگا کہ یہ انہوں نے کیے ہیں کہ نہیں کیے. تو باقی صحابہ کو بھی پھر اللہ نے ڈائریکٹلی بچا رہا تھا, جیسے حضرت ابو بکر, حضرت عمر. ہو سکتا ہے, ہم تو اچھا گمان رکھیں گے, ہم تو اپنے اور امیر شام امیر معاویہ, حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ان کے لیے پڑھی تھی ابو سفیان نے پڑھی تھی, ابو سفیان اور ہندا نے پڑھی تھی یا نہیں پڑھی تھی؟ ہو سکتا ہے نہ پڑھی ہو. یاد رہے کہ یہ وہی ہندا ہے جس نے حضرت حمزہ کا کلیجہ بھی چبایا تھا. بالکل چبایا تھا, لیکن اس ٹائم کافر تھے. حفاظت لیکن فرمائی تھی اللہ نے. جی
حفاظت اللہ نے فرمائی تھی یا نہیں؟ میرے خیال سے نہیں فرمائی تھی, نہیں کی تھی ان کے بارے ان کی اچھا, ہوگی. اور یزید ہاں کی دفعہ تو یزید کی دفعہ معاویہ جو ہے وہ دعا پڑھنا بھول گئے تھے. نہیں, اس ٹائم تو سارے شیطان مل کے آئے ہوں گے شاید. اچھا شیطان سارے مل کے اب اسٹوئک آپ اس پہ روشنی ڈالیں کہ سارے شیطان مل کے آئے تھے نہیں تو پھر یزید کی یہ دفعہ. میرے بھائی تو وہ دیوبندی تو کہتے ہیں کہ آپ اس پہ زبان درازی نہ کریں, خاموش رہیں. تو وہ تو دیوبندی تھوڑی نا ہے, میں دیوبندی تھوڑی نا.